اب اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے حوالے سے جا کر ان کو بات کہی یا اپنے طور پر ان کو جا کر کہا کہ رو دھو نہ، رو پیٹو نہ؟ اب ممکن ہے اسی نے بات اپنے طور پر کہی ہو، یا اتنا اور ظاہر بات ہے جب ہنگامی حالات ہوتے ہیں، اس طرح کے حالات ہوتے ہیں، کبھی آدمی بات صحیح سن سکتا ہے کبھی نہ بھی سنتا ہے۔ ممکن ہے انہوں نے حضور کے حوالے سے ہی بات کہی ہو اور وہ سمجھ نہ پائے ہوں، اس وجہ سے انہوں نے بات نہ سنی ہو، یا اتنا ان بیچاروں پر دکھ کا غلبہ تھا جس غلبے کی وجہ سے ان کا کہیں کسی اور کی طرف دھیان بھی نہیں ہوتا، یہ بھی ہوتا ہے۔ تو اس لیے ان کا انکار جو ہے وہ نہ ماننا ان کا نافرمانی کے طور پر نہیں تھا، بلکہ اسی غلبہ درد، غلبہ حزن کی وجہ سے تھا ان کا نہ ماننا۔ اور ممکن ہے اس نے اپنی طرف سے ان کو کہا ہو، ایک دفعہ، دوسری دفعہ، تیسری دفعہ، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال اسی کو ذکر فرمایا اما عائشہ صدیقہ نے، اور کیسا تبصرہ فرما رہی ہیں پیارا۔ فزعمت ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال فی افواہہن من التراب، قالت عائشہ، میں نے اما عائشہ فرمانے لگی، فقلت ارغم اللہ انفک، تیرے ناک خاک آلود ہوں، افسوس تجھ پر سادہ خدا کا بندہ، جب تو کسی کو نہیں منوا سکتا تو خاموش ہو جا، خام خواہ کے لیے حضور کو پریشان کر رہا ہے، بار بار جا کر شکایت کر رہا ہے، نہیں مان رہے، نہیں مان رہے۔ یہ چونکہ ظاہر ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی تو اس حادثے کا اثر تھا نا، ایسی بات تو نہیں تھی، اسی لیے خام خواہ کے لیے پریشانی میں اور آدمی پریشانی کا اضافہ تو نہ کرے نا، کسی چیز کو تو بہرحال برداشت کرے۔ یہ فواللہ ما انت تفعل، قسم خدا کی نہ سندھی میں چوندا نہ تو کہ لفظ نہ چوڻ گھرجي جو صحابی رسول ہے، تو صحابی رسول ہے کیڑو بھی ہے صحابی رسول ہے، قسم خدا کی تجھے خود نہیں کرنے کا ڈھنگ آتا، ڈھنگ جو لفظ چوجے، ॿियो असां सिंधी में लफ़्ज़ चवंदा आहियूं लछण जो लफ़्ज़ असां वटि सिंधी में तमामु याने घटिया क़िस्म जो माण्हू थिए बणाए लछण ई कोन थी चवंदा आहियूं न, इहो लफ़्ज़ सहाबी जे लाइ मुनासिब न आहे، ये और इन अल्फाजात में इस्तेमाल भी नहीं करनी चाहिए सहाबा किराम के बारे में، क्योंकि ये लोग फिर इन लफ्ज़ों को पकड़ कर फिर मुआशरे में इन चीज़ों की तशहीर करते हैं। जैसे ना हरामी इमरान ने कहा था कि सहाबा लूट मार के लिए चले गए، और मैंने उर्दू तर्जुमों तफसीरों में, मैंने शरहों में देखा वो बुज़ुर्ग भी लूट मार का लफ्ज़ लिखते हैं, खुद नसरुल बारी वाले बुज़ुर्ग ने लूट मार का लफ्ज़ लिखा है। अब उन्होंने जिस जाविये से लिखा है वो तो बमाना ऐसे जैसे कोई मुफ्त में किसी को कोई चीज़ मिले उस जाविये से है। अगर सियाक सबक को पढ़ा जाए तो लूट मार का लफ्ज़ बमाना ऐसे मार धाड़ वाला भी माना में भी आता है, लूट मार माना ऐसे जैसे किसी को कोई फ्री में चीज़ मिले, ये उर्दू में उसका इस्तेमाल होता है। अब अगर उसी को इसी सियाक सबक से काट कर हम लफ्ज़ को नकल करेंगे तो उसकी तो माना ये होगी कि अलियाज़ बिल्लाह साहब लूट मार के लिए चले गए, माना लूट मार तो नहीं कर रहे थे, ये होता है। तो इस तरह के अल्फाज सहाबा के बारे में नहीं होने चाहिए। फिर ये हराम खोर लोग जो हैं फिर इन अल्फाज को पकड़ कर फिर सहाबा की तरफ इनकी निस्बतें करते हैं, बेअदबियाँ करते हैं। तो बहरहाल ये फरमाए तो आप इस मसले में जब नहीं कर पा सकते तो आप चुप हो जाएं। मां अंत तफल व मां तरकत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, न हुजूर जी पचर तो छॾे, न हुजूर को तू छोड़ता है न खुद कर सकता है, अल्लाह का बंदा। मिनल अना ए ओ चमटना, ऐसे खामखा के लिए यूँ न चमट, हुजूर को छोड़ दे। बिही काल हदसनी मोहम्मद बिन अबी बकर काल हदसना अमर बिन अली अन इस्माइल बिन अबी खालिद अन आमिर काल कान इब्न उमर इज़ा अहया इब्न जाफर काल अस्सलाम अलैका या इब्न ज़ुल जनाहैन। तो जब सलाम किया करते थे हज़रत अब्दुल्लाह इब्न जाफ़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे को, तो फरमाया करते थे अस्सलाम अलैका, तुझ पर सलाम हो, या इब्न ज़ुल जनाहैन, ए दो परों वाले का बेटा। चूँकि हज़रत जाफ़र तैयार के जब दोनों हाथ शहीद हो गए तो अल्लाह तबारक व ताला ने जो उसको आलम मिसाल में जो सूरत दी थी वो परों वाली थी, पर से उसके परों के ज़रिए जाफ़र तैयार उड़ रहे थे, तैयार इसीलिए कहा जाता है। हाणे असां वारनि बि वरी हिकिड़ा चवंदा अथव ज़ुल जनाह, अब ज़ुल जनाह छो था चओ, पखी खे हिकिड़ो पर त कोन हूंदो आहे, हूंदो आहे छा कंहिं पखी खे हिकिड़ो पर, हिकिड़े पर ते त पखी उॾड़ी कोन सघंदो, ठाहींदा अथव हिकिड़ा ज़ुल जनाह, ॾिठी अथव न इहा। हा हाणे चरियो ज़ुल जनाह त माना हिकिड़े पर वारी छा करे ॾींदी हज़रत अली खे या हज़रत हुसैन खे, हुजे त कम अज़ कम ॿ पर त हुजनि त खणी त हज़रत हुसैन खे सघे। ज़ुल जनाह चवंदा अथव, हाणे ज़ुल जनाह छो था चओ, उनखे ज़ुल जनाह है न चओ न बाबा, ॿिनि परनि वारी आहे न,
ॿ पर त हुजनि से, हिकिड़ी छो हुजे, हिकिड़ो पर छो, हिकिड़ो पर छा करे ॾींदो उहो, किथां हज़रत हुसैन खे उहा खणंदी। फरमाया ज़ुलजनाहैन, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन जाफ़र तैयार के बेटों को ज़ुलजनाहैन के बेटे के साथ ताबीर फरमाया करते थे शफ़क़तन। भी क़ाल हदसना अबू नईम क़ाल हदसना सुफ़यान अन इस्माईल अन कैस बिन अबी हाज़िम क़ाल समिअतु ख़ालिद बिन वलीद यक़ूल लक़द इनक़तअत फ़ी यदी यौम मूतत तिसअतु अस्याफ़न, बेशक मेरे हाथ से टूट गई मूता वाली जंग के मौके पर 9 तलवारें। फ़मा बक़िय फ़ी यदी इल्ला सफ़ीहतु यमानियतुन, न बची मेरे पास मगर यमानी तलवार, बाकी सारी की सारी तलवारें जो हैं वो टूट फूट गईं, वो सारी की सारी जो हैं वो टूट गईं, बस एक यमानी जो तलवार थी मेरे पास वो महफूज रहेगी। ये हज़रत खालिद बिन वलीद के पास ये सैफ़ यमानी थी, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास सैफ़ ज़ुल्फ़कार थी। बिही क़ाल हदसना मोहम्मद बिन अल-मुसन्ना क़ाल हदसना यहया अन इस्माईल क़ाल हदसनी कैसन क़ाल समिअतु खालिद बिन अल-वलीद यक़ूल लक़द दुक्क फ़ी यदी यौम मूतत तिसअतु अस्याफ़िन व सबरतु फ़ी यदी सफ़ीहतुन ली यमानियतुन। ये तलवारें, इन तलवारों के वज़न, इन तलवारों के वज़न के बारे में मैंने कहीं किसी भी उर्दू शरह में मैंने नहीं देखा कि कितने वज़न की होती थी। ये मौली साहब की मैं सुन रहा था, ये जो लंगड़ा है बरेलवी, क्या नाम है इसका, खादिम रिजवी, ये बड़ा आलिम है, ये आम आदमी नहीं है, ये बड़ा, इसको फ़ारसी पर तो ऐसी गिरफ्त है कि अल्लाह अमान हफीज़, और मुदरस है बड़ा टॉप का। ये बता रहा था कि इन तलवारों की, हज़रत अली की तलवार का वज़न बतला रहा था, एक तकरीर में मैंने उसका सुना। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवारों के वज़न बतला रहा था। वो ये हज़रत उमर फ़ारूक की तलवार का, हज़रत खालिद बिन वलीद की तलवारों का, यानी 10 किलो से ऊपर की तलवारें को वज़न बतला रहा था। ये भी बड़ी तलवार, लंबी भी, फिर वज़नी भी, फिर उनको मारना, ये तो बड़ी बहादुरी की बात है। मैंने कहा यार वाक़ईतन 10 किलो 15 किलो की तलवार, बताओ तो सही कौन उठा सकता है इसको, यानी कितनी उनके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने ताकत रखी थी, कितनी उनके अंदर थी। मैंने कहीं पढ़ा नहीं, उस बुज़ुर्ग की मैंने ऐसे तकरीर से मैंने सुना, मुझे बड़ी हैरानी हुई यार। मैंने कहा हमें इन वज़नों का मालूम नहीं है, मेरे नज़र में बहरहाल कहीं गुजरी नहीं है, होगी तो ज़रूर कहीं से तो इसने नकल किया है। तो बहरहाल यानी इतनी वज़नी तलवारें जो उन सहाबा के हाथों में थी, जो 10 किलो से तो ऊपर की बयान कर रहा था, 30 किलो तक, 36 किलो, 40 किलो तक भी कर रहा था। फरमा बिही क़ाल हदसनी इमरान बिन मैसरा क़ाल हदसना मोहम्मद बिन फ़ुज़ैल अन हुसैन अन आमिर बिन नुअमान बिन बशीर क़ाल उग़मी अला अब्दुल्लाह बिन रवाहा। और जंग मूता से पहले हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा पर गशी तारी हो गई। जअलत उख्तुहु अमरता, शुरू ही उनकी बहन हज़रत उमरा तबकी वाजबलाह, रो रही थी, हाय पहाड़, हाय बहादुर, है वैसे जैसे औरतें करती हैं कज़ा कज़ा। तो अद्दिदु अलैहि, वो उस पर जो है दोहराई जा रही थी। वकाल ही नाफाका, जब वो अफाके वाले हुए, मा कुलते शैअन, अब फरमाने लगे हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा, मा कुलते शैअन इल्ला कील ली अंत कज़ाका। बहन जो मुझे तुम, मेरे बारे में जो तू कह रही थी, वाह जबल्ला वाह फलान, मुझे खुदा के फरिश्ते ये कह रहे थे कि वाक़ईतन तू ऐसा बहादुर है, वाक़ईतन तू ऐसा है। दूसरी रात है कि रिवायत में कि उस तलवार लेकर फरिश्ते खड़े थे, क्या तू ऐसा है, तू यूँ है। ये इस वजह से ताकि हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा इसी रस्म बद से अपने ख़ानदान को रोके। और यही हुआ कि जब हज़रत की शहादत हुई तो हज़रत की बहन जो है हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा पर नहीं रोई, चूँकि वो हदीस उनको मालूम थी। बिही क़ाल हदसना कुतैबा का एक है फितरी रोना, फितरी रोने से मना भी नहीं है, फितरी रोया जा सकता है, यानी जिससे औरत का आवाज़ निकले, पीटे, कपड़े फाड़े, जजा फजा करे, ये है। बाकी रोना इंसानी तबीयत है, इंसानी फितरत है, इसको कौन रोक सकता है, न शरीयत इस रोने से कोई मना करती है। बिही क़ाल हदसना कुतैबा क़ाल हदसना अबसर अन हुसैन अन शअबी अन नुअमान बिन बशीर क़ाल उग़मी अला अब्दुल्लाह बिन रवाहा बिहाज़ा फलम्मा माता लम तुबक़ अलैहि। जब हज़रत का विसाल हो गया तो कोई भी उन पर नहीं रोया, चूँकि पहले ही हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा ने अपने घर वालों को बाखबर कर दिया था, मुतवज्जे कर दिया था। उसी तवज्जो की वजह से किसी किस्म का रोना धोना उनके घर वालों ने नहीं किया। बाबू बासुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसामा बिन ज़ैद इलल हुरकात, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत उसामा बिन ज़ैद को हुरकात की तरफ भेजना, जो जुहनिया कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं। हुरकात असल उसका नाम जो पड़ा है कि उसी का रईस जो था, उसी का जुहनिया कबीले का, उसने काफ़ी सारे लोगों को जलाया था। उसी जलाने की वजह से उसी इलाके का नाम ही हुरकात पड़ गया।
اور اسی وجہ سے اسی کو رقہ کہتے ہیں۔ فرمایا حضرت عمر بن محمد نے قال حدثنا حشیم قال اخبرنا حسین قال اخبرنا ابو ذبیان قال سمعت اسامہ بن زید یقول بعثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الی الحرقۃ فصبحنا القوم، ہم نے صبح صبح قوم پر حملہ کیا، فہزمنا، ہم نے ان کو شکست دے دی، ولحقت انا ورجل من الانصار، ملا میں اور ایک شخص انصاری ایک شخص کو انہی میں سے تھا، فلما غشینا ہو یا غشینا ہو، جب ہم نے اس کو خوب گھیرے میں لے لیا، قال لا الہ الا اللہ، تو اس وقت کرنے لگا لا الہ الا اللہ، وقف الانصاری، حضرت انصاری تو اسی موقع پر رک گیا چونکہ اس نے لا الہ الا اللہ کا لفظ اس کی زبان سے سنا، فطعنتہ برمحی، لیکن میں نے تو اسی کو مار دیا اپنے نیزے سے، حتیٰ قتلتہ، یہاں تک کہ میں نے اسی کی جان لے لی، فلما قدمنا، جب ہم واپس ہوئے، بلغ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ خبر حضور پر پہنچی، فقال یا اسامہ، فرمانے لگے اے اسامہ، قتلتہ بعد ما قال لا الہ الا اللہ، اے اسامہ تو نے اس کو مار دیا، قد قال لا الہ الا اللہ، اس نے تو لا الہ الا اللہ پڑھا تھا، قلت کان متعوذا، میں نے کہا حضرت یہ بہانے خور تھا، بہانہ کر رہا تھا، فما زال یکررھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی الفاظ مبارکہ کو بار بار دہراتے رہے، فرماتے ہیں اسامہ حتیٰ تمنیت انی لم اکن اسلمت قبل ذالک، او تمنا کرنے لگے کہ بے شک میں اس سے پہلے مسلمان ہی نہ ہوتا، تاکہ اتنا بڑا گناہ جو مجھ سے سرزد ہوا وہ گناہ اسلام لانے کی وجہ سے میرا معاف ہوتا، اب میرا گناہ یہ کیسے معاف ہوگا، چونکہ الاسلام یہدم من ما کان قبلہ، اسلام اور سارے ان گناہوں کو دھو دیتا ہے، اور وہ میں اسلام لاتا تو میرا گناہ دھوتا، صاف ہوتا، مجھے معافی ملتی، اب میرے اس گناہ کی معافی کیسے ملے گی، اس وجہ سے یہ حسرت کی، یہ نہیں کہ علیہ باللہ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لانے پر افسوس کر رہے تھے کہ میں اسلام کیوں لایا، یہ مراد نہیں ہے۔ دوسری حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ نے عجیب توجیہ فرمائی ہے کہ بابا جب آدمی کسی مصیبت میں آ جاتا ہے نا، مصیبت میں آنے کی وقت طبیعت پر غلبے ہونے کی وجہ سے وہ آدمی ایسی بات ایسے الفاظ کہہ دیتا ہے جس کے مقصد کا اس کو انجام کا پتہ بھی نہیں ہوتا، بے حالی میں بے خودی میں یہ کہہ بیٹھتا ہے، تو یہ ان کے حال جو ہے نا غلبہ حال کی بنیاد پر ہے، بے خودی میں انہوں نے یہ فرمائے ہیں، اسی لیے ان چیزوں پر کوئی بھی حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر عیب نہیں، نکیر نہیں، کیا ہیں اس طرح کے ہو گئے، یعنی افسوس تو ہوا اس کو ان عمل پر، اور اس سے یہ بھی چیز ثابت ہوئی کہ کسی کو اس طرح کی کفر کے فتوے کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے، اور یہ سب سے بڑا احتیاط ہمارے مشائخ نے کیا ہے، مشائخ دیوبند نے کسی کے بارے میں بھی انہوں نے، یہاں تک کہ وہ لوگ جو ان کے اوپر کفر کے فتوے چلاتے تھے ان کی جا کر پیچھے نمازیں پڑھی، واقعہ تھا حضرت محمود الحسن گنگوئی، حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ، اور دوسرے مولانا احمد حسن غالباً تھے، یا محمد حسن یا احمد حسن، یہ حضرت کے شاگردوں میں سے ہیں نانوتوی کے، تیسرا بھی کوئی تھا، تین جنے آپس میں سے بس مباحثہ کر رہے تھے احمد رضا خان کے متعلق، وہ کنویں والی مسجد کا امام، کنویں والی مسجد کا امام تلاوت بڑی پیاری کرتا ہے، تو آپس میں الجھ پڑے، وہ کہنے لگا وہ تو ویسا ہے ہمارے بزرگوں کو کافر کہتا ہے، یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے، حضرت نانوتوی تھے، اس نے جب سنا کہ آپس میں اس مسئلے پر الجھ رہے ہیں، بجائے اس کو کسی کو سمجھانے کے بجائے کہا کہ بھائی کل نہ مغرب کی نماز ہم کنویں والی مسجد میں پڑھیں گے، سب حیران ہو گئے، تو اس کنویں والا جو ہمیں کافر کہتا ہے اس کے پیچھے نماز پڑھے گی، ان کے پیچھے جا کر نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد ان کے ساتھ مصافحہ کیا، اور مصافحہ کرنے کے بعد بتایا بھائی میں ہوں محمد قاسم، میں بس دل چاہا کہ آپ کا قرآن سنوں، اس قرآن سننے کے لیے میں آیا ہوں آپ کے پاس۔ وہ کہنے لگا کہ حضرت بڑا افسوس ہوا مجھے، آپ نے بتایا کیوں نہیں؟ میں بتاؤں کہ میں نے آپ کو قرآن کو سننے کے لیے آیا تھا۔ پھر کہنے لگا کہ میں نے آپ کے بارے میں ایسی ویسی باتیں کہی ہیں، اسی ایسی ویسی باتیں کہنے کی وجہ سے میں آپ سے معذرت کرتا ہوں کہ نہیں، یہ آپ کے معلومات کی بنیاد پر ہے، یہ آپ کے ایمان کی غیرت کی نشانی ہے کہ آپ جب کسی شخص کے اندر اس طرح کے گستاخانہ الفاظ پائیں گے تو یقیناً آپ اس کے متعلق یہی کہیں گے، اگر یہی صورتحال میرے سامنے ہوتی تو میں بھی یقیناً یہی کہتا، یہ کافر ہے، جو حضور کا گستاخ ہے۔
چونکہ آپ کی معلومات نہیں تھی، اسی معلومات نہ ہونے کی وجہ سے میں آپ کو اس مسئلے میں بری ذمہ سمجھتا ہوں، لیکن میں آپ کے سامنے یہ وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ ایسے ویسے نظریات میرے نہیں، اور جس کے بھی یہ نظریات ہیں ان نظریات کے متعلق میری بھی فتویٰ یہی ہے جو آپ دیتے ہیں۔ اتنا شرمندہ ہوا کہ کوئی حد نہیں رہی، کیا کہے اب نانوتوی کو۔ تو اس طرح کی بزرگوں کی بات تھی، اور وہ بیچارہ اٹھایا ہوا تھا، اس کو تنخواہ دی گئی تھی، مقرر کیا گیا تھا انگریز کی طرف سے۔ عجیب و غریب اس نے اس طرح کے مسائل اٹھائے کہ امت مسلمہ ایک طرف جو ہے سامراج سے ٹکرا رہی تھی، دوسری طرف اسی نے ایسے ہوئے کھڑے کر دیے کہ جمعے کی اذان جو ہے وہ مسجد کے اندر دینی چاہیے یا مسجد کے باہر دینی چاہیے، دوسری والی، پہلی والی نا، دوسری والی، چونکہ اذان کے لیے حکم تو جو یہ ہے نا مسجد کے باہر ہونا افضل ہے، اب دوسری والا جو خطبے کی جمعے اذان ہے وہ آیا مسجد کے اندر دینی چاہیے یا مسجد کے باہر دینی چاہیے، اس کو خامخواہ کے لیے مسئلہ کھڑا کر دیا۔ حالانکہ خطبہ کی اذان جو ہوتی ہے وہ امام کے سامنے دی جاتی ہے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل مبارک یہی ہے، لیکن اس کو بھی اس نے مسئلہ بنا دیا، یہاں تک کہ اسی مسئلے پر خود بریلوی حضرات اسی سے انہوں نے اعتراض کیا، انہوں نے اختلاف کیا اسی سے کہ کیا کہتے ہو، یہ کیا کرتے ہو۔ اس کو تو بس یہ تھا کہ کسی نہ کسی مسئلے میں لوگوں کو سمجھاؤ خامخواہ کے لیے ادھر ادھر اوٹ پٹانگ، تاکہ جو ہے اصل مقاصد سے مسلمانوں کا توجہ ہٹے، اور اس طرح کی جو یہ سامراج کے خلاف جو ذہن بن رہا ہے ذہن لوگوں کا نہ بنے، بس صرف اور صرف ان فروعات کے اندر الجھے ہی رہیں، جیسے آج کل کے فرقہ واریت کو بڑھایا جاتا ہے۔ یہ چیزیں تھی بابا۔ فرمائی قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم عن زيد بن يزيد ابو يزيد قال سمعت سلمة بن الاكوع يقول غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم غزوات وخرجت فيما يبأس من البؤوس 9 غزوات مرة علينا ابو بكر ومرة علينا اسامة، کبھی عمر ابو بکر صدیق امیر، کبھی حضرت اسامہ، وقال عمر بن حفص بن غیاث حدثنا ابي عن يزيد بن عبيد قال سمعت سلمة يقول غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم غزوة وخرجت فيما يبأس من الباس 9 غزوات علينا عمرة ابو بکر مرة ابو بکر ومرة اسامہ، به قال حدثنا ابو عاصم الضحاك بن مخلد قال حدثنا يزيد عن سلمة بن اكوع قال غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم غزوات وغزوت مع ابن حارثة استعملت علينا، به قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا حماد بن مسدد عن يزيد بن ابي عبيد عن سلمة بن الاكوع غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم 7 غزوات فذكر خيبر والحديبية ويوم حنين ويوم كرد قال ويزيد ونسيت بقية، باقی میں بھول گیا، فتح مکہ اور صلح حدیبیہ ان کو بھی جو بھول گیا۔ تو آخر دعوانا الحمدللہ۔